शौकत भाई, स्टूडेंट, आप मुझे समझिए कि जो अभी आपने कहा कि आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन से कश्मीरियों के हुकूक वो हुए हैं, तो एज एन स्टूडेंट हम समझना चाहेंगे कि क्या कश्मीर की के अंदर तब्दीली आ गई है कि जिससे कि आप समझते हैं कि जो गलत है एब्रोगेशन 370 के, क्या ऐसे असरात हैं जिससे एज ए कश्मीरी आप समझते हैं कि आपके साथ ज्यादती हुई है? देखिए, मैं ये कहता हूं, मेरे लिए 370 मेरे लिए उसकी कोई अहमियत नहीं है, ठीक है। मेरे लिए जो है वो डेमोग्राफी अहमियत है 35A की। 370 ये तो इंडिया और कश्मीरियों के रिलेशनशिप को डिफाइन करती थी, और वो रिलेशनशिप तो कश्मीरियों ने जो है वो इंडिया के साथ जो है वो कर दी थी। फिर जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसने भी उसको रेटिफाई कर दिया था। और ये सारा जो अरेंजमेंट होता है रियासतों का, आपने जो चीजें फर्ज करें कि जो शनाख्त आपने दे दी, आपने कहा ठीक है जी आप कश्मीरी हैं, रियासत जम्मू कश्मीर के बशिंदे हैं, तो आप ये है कि इस तरह यूनिलेटरली चीजों को अगर करेंगे तो उसके असरात जो है ना, खास करके ऐसी जगह पे जिसकी क्लैमर्स बहुत सारे हैं, जहां आपकी सरहद के अंदर पाकिस्तान भी बैठा हुआ है, चाइना भी बैठा हुआ है, और भी आलमी एक्टर्स जो है वो बैठे हुए हैं। आप उनको जो है ना वो ना हल्का ना लें। और आपने देखा होगा कि इन इकदाम के खिलाफ वेस्ट के अंदर, मुख्तलिफ ये यूरोपियन यूनियन के अंदर, बल्कि अमूमी तौर पे हिंदुस्तान के अपने बहुत सारे तजिया नगार कह रहे थे कि हमारी फॉरेन पॉलिसी का बहुत बड़ा फेलियर होने की तरफ जा रहा है। तो सो दैट आप एक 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 ऐसी शिक, जिस शिक का कोई मान ही नहीं था, आपने मतलब किया कि इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर्स जो है वो कहते रहे कि फौज को बारकों में भेजें, आपने नहीं माना तो कोई उन्होंने रिजाइन करके घरों को नहीं चले गए, या जाके उन्होंने जो है वो हिजबुल मुजाहिदीन को ज्वाइन नहीं कर लिया। तो कहने का मतलब यह है कि अगर मिलिटेंसी है तो भाई वो बैक्ड बाई पाकिस्तान है। आपने मिलिटेंसी के यानी ये इस तरह के इकदाम करके तो आपने जो है वो यूं समझे कि मिलिटेंसी को लेजिटिमेसी दे दी है। और वो लोग जो इंडिया के लिए हमदर्दी रखते थे, या वो लोग जो बहुत फख्र से ये कहते थे कि हम इंडियन हैं, आपने उनको बैकफुट पे डाल दिया। क्योंकि यहाँ एक फरीक पहले से मौजूद है, यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस भी मौजूद है, आप वर्ल्ड कम्युनिटी का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। इंडिया कोई ऐसा मुल्क नहीं है, इंडिया कोई भूटान नहीं है या कोई सेकम नहीं है। इंडिया इज ए बिग प्लेयर जो आलमी सतह पे। तो उस मुल्क को एक इलाका जो है वो मैनेज है, यानी जहां प्यार और मोहब्बत से मैनेज करना चाहिए, बजाय इसके कि अपने मेजोरिटेरियनिज्म, अपने मसल दिखाने के। किसको आप दिखा रहे हैं? ये आपके अपने अवाम है। अगर फारूक अब्दुल्ला से आपको इख्तलाफ है तो फारूक अब्दुल्ला से इख्तलाफ का हरगिज मतलब ये नहीं है कि आप पूरे श्रीनगर को जो है ना लॉकडाउन कर दें। अगर आपको एनसी से इख्तलाफ है तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप पूरे कश्मीरियों का जो है वो इंटरनेट जो है वो सस्पेंड कर दें और आप बच्चों को गिरफ्तार करके इधर उधर ले जाएं। देखिए, ये हम वो बात कह रहे हैं जो कोई और नहीं करेगा, क्योंकि लोगों के छोटे छोटे वेस्टेड इंटरेस्ट है। मैं शौकत कश्मीरी इन इंटरेस्ट से थोड़ा सा बालातर होकर देखता है। अगर हमने पाकिस्तान के रोल को एग्जामिन किया एक ऐसी फजा के अंदर, जो फजा कत्लो गारत करी की थी, जो जात जात के नारों से और हर मस्जिद और हर उससे वो करता था कि हर आदमी पे जात फर्ज हो गया, वहां खड़े होके मैंने ये कहा कि ये जात नहीं है, ये कत्लो गारत गरी है, और ये कश्मीरियों की आजादी की कोई जंग नहीं है, ये कश्मीरियों की तबाही और बर्बादी की जंग है। और उसके लिए मैंने जो है बहुत सजाएं काटी हैं। मैंने इलीगली किडनैप किया गया है, एक दफा नहीं। और मैं कोई जद्दोजहद से भागा हुआ इंसान नहीं हूं। मैं तो जब मुझे रहा किया गया बैनुल-अक़वामी प्रेशर के नतीजे में, तो मैं फिर कोर्ट में गया। जस्टिस मंजूर गिलानी की किताब पढ़ी, उसमें मेरा केस का जिक्र है। मैं एप्लीकेशन लेके ISI के खिलाफ कोर्ट में गया कि इनसे पूछें कि किस मैंडेट के तहत इन्होंने मुझे किडनैप किया है।
میں تو ایک ایسی ریاست کا شہری ہوں جو پاکستان کی کانسٹیٹیوشنل پارٹ نہیں ہے، لہذا ان کی جو ایکٹیویٹی ہے کورٹ شوڈ ٹیک کاگنیزنس اگینسٹ دیئر ایکٹیویٹیز. اور جج صاحب ہاتھ کھڑے کر کے کہنے لگے کہ جناب آپ جو ہے وہ اوپلی عدالت میں اپنا یہ مقدمہ دائر کریں. تو میں نے ذرا تھوڑا سا انوسینٹ بن کے کہا، میں نے کہا آپ کا مطلب ہے میں سپریم کورٹ میں جاؤں، کیونکہ یہ ہائی کورٹ، آزاد کشمیر ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی عدالت میں کیس تھا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ اتنے سادے نہیں ہیں، میرا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کی عدالت میں. تو میں نے تھوڑا سا ہنسا، میں نے کہا پھر یہ سارا کچھ سجانے کی ضرورت کیا ہے، اور اس غریب اور مظلوم حکومت پہ اتنے ٹیکسوں کا بوجھ کس لیے آپ نے وہ کیا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا دیکھو ہماری مجبوریاں دیکھو، اگر میری کار باہر سے یہ اٹھا کے لے جائیں تو میرے پاس اتنی پاور بھی نہیں ہے کہ میں اپنی کار کو برآمد کر سکوں. شکر کرو اللہ کا، میں نے وہ کہتے ہیں کہ میں نے نمازیں پڑھ کے بھی دعا کی کہ آپ جیسی جو بولڈ وائس ہے وہ واپس ہمیں زندہ سلامت ملے. اور یہ ہے کہ بھٹو جیسا پاپولر لیڈر انہوں نے پھانسی دے دیا. یہ کیا ملک ہے؟ اچھا کیا صاحب یہ کیا ملک آپ نے بنایا ہے جس کے لیڈروں کو آج تک ہندوستان کا کوئی آدمی جلا وطن ہوا؟ کسی ایک لیڈر نے آج بھی ہندوستان، آپ دیکھیے کمال دیکھیے کہ آج بھی فاروق عبداللہ کہتا ہے کہ مجھے انڈیا کے سپریم کورٹ پہ بلیو ہے، وہ ہمیں کانسٹیٹیوشن. یہ ہوتا ہے اداروں کا احترام، یہ ہوتا ہے اداروں کا رول کہ آپ کے حکمرانوں کے کسی اقدام کا شدید مخالف بھی اداروں کا احترام کرتا ہے. آج پاکستان میں نواز شریف جو 3 دفعہ پرائم منسٹر رہے ہیں، کوئی ایک پاکستانی مجھے دکھا دے جو یہ کہہ دے کہ مجھے اس سپریم کورٹ پہ بھروسہ ہے، یا اس فوج پہ بھروسہ ہے، یا یہاں کی انٹیلیجنس ایجنسیوں پہ بھروسہ ہے، یا اس حکومت پہ بھروسہ ہے. تو آج ایک ملک ایسا ہے کہ جس کے اندر کوئی بھروسہ نہیں رہا، تو اس ملک کو آج میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہاں کے اداروں پہ لوگوں کا اعتبار ہے تو اس اعتبار کو برقرار رہنے دیا جانا چاہیے. یہ ہندوستان کا یا ہندوستان کی ڈیموکریٹک فورسز کا وسیع تر مفاد ہوگا. ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے بڑے طاقتور ملک جو ہے نا وہ کمزور ہو گئے اپنی پالیسیوں کی وجہ سے. اگین شوکت بھائی، میں ایک عام شہری کی حیثیت سے سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ آرٹیکل 35A ہو یا 370 ہو، اس کے ہٹنے سے کشمیریوں کو ہمیں ایز اے اسٹوڈنٹ سمجھائیں. عام ہندوستانی کو بھی نہیں پتا کہ کشمیریوں کا گلہ کیا ہے یہ ایبروگیشن آف ان 2 آرٹیکل سے. کشمیریوں کا کیا نقصان ہے جس سے ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو کہ بھارت کے اس اقدام سے عام کشمیری کو کیا نقصان ہو رہا ہے. دیکھیں پہلے عارف بھائی ایک بات سمجھیے، وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے اس کلاس کو انڈین کانسٹیٹیوشن کے اندر انکارپوریٹ کیا وہ بھی سمجھدار لوگ تھے، اور وہ تاریخ سے آج کے لوگوں کی نسبت زیادہ باخبر لوگ تھے. اور دوسری بات یہ تھی کہ ایک اسٹیٹ جس کا کیس انٹرنیشنلی آج بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے، آپ جتنی بھی باتیں کہیں، لیکن بہرحال ابھی تک یہ کیس ختم نہیں ہوا. اس اسٹیٹ کے لوگوں کو جو آپ کے زیر انتظام ہے ان کو زیادہ سے زیادہ تحفظ کا احساس دلانا. پہلی بات یہ ہے کہ تحفظ جو ہے یہ سب سے بڑی ضرورت ہوتی ہے انسان کی. پاکستان میں لوگ کیوں مائگریٹ ہو رہے ہیں؟ کہ لوگوں کو تحفظ کا احساس نہیں ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ میں نے کہا نا کہ 370 has nothing to do with state of Jammu Kashmir development. It is the relationship between the state of Jammu Kashmir، اور یہ دراصل ایک طرح کی کانسٹیٹیوشنلی ریٹیفیکیشن ہے کہ ریاست جموں کشمیر جو ہے وہ ہندوستان کا حصہ ہے، کوئی اور کلاز نہیں ہے. یہی کلاز ہے. اگر آپ پورے انڈیا کے کانسٹیٹیوشن کو پڑھیں تو یہ ایک اسپیشل کیس ہے. اسپیشل کیس اس لیے ہے کہ یہ یونائٹڈ نیشن میں بھی ہے، اور بہت ساری دنیا یعنی انکلوڈنگ یورپین پارلیمنٹ 2007 میں یورپین پارلیمنٹ نے ریزولوشن کی
जिस वक्त पाकिस्तान ने यूरोपियन पार्लियामेंट में गलगित बल्तिस्तान का केस उठाया कि इसका गलगित बल्तिस्तान हैज नथिंग टू डू विद द स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर, हमने मैप्स और सारे हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट दिखाए और अल्टीमेटली पाकिस्तान के मौक़िफ़ को मानने वालों की तादाद यूरोपियन पार्लियामेंट में सिर्फ 9 थी, और वो जो पाकिस्तानी नजात थे। और अगर आपको 2007 का पता हो तो पाकिस्तान से हजारों के काफिले और प्रॉक्सीज और हर चीज, और फिर ये आपके बरतानिया के सो कॉल्ड काउंसलर हैं जो इधर तो लेबर पार्टी में होते हैं लेकिन बैक होम जमात इस्लामी को और बदतरीन किस्म की कम्युनल फोर्सेस को सपोर्ट कर रहे होते हैं। ये सब उस वक्त जो है मुजाहरे कर रहे थे। मैं, जमील मकसूद और हमारे बहुत सारे दोस्त जो है हम इस करारदाद के हक में थे, यानी वो जो रिपोर्ट आई थी अल्टीमेटली उसमें जो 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 फाइनल वर्डिंग्स या वार्निंग की गई है कि रियासत जम्मू कश्मीर के किसी भी हिस्से को यूनिलेटरली एनेक्स नहीं किया जा सकता। ये यूरोपियन पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन है और आप उनकी वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। उसमें कुछ चीजें जो है वो पाकिस्तान को कही गई और इंडिया को सराहा गया कि इंडिया ने कश्मीरियों को अपनी पार्लियामेंट में, यानी तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम्स पे कश्मीरियों के, स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर के लोगों की नुमाइंदगी मौजूद है, वो चाहे लद्दाख हो, जम्मू हो या श्रीनगर हो। इसी तरीके से पाकिस्तान के बारे में कहा कि अनफॉर्चुनेट ये है कि यहाँ 4 पावरफुल लैंड ऑफिसर हुकूमत करते हैं, और फिर यह है कि किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम्स पे इन लोगों की कोई नुमाइंदगी नहीं है। इनके अगेंस्ट जितने भी फैसले होते हैं वो यूनिलेटरली इनसे बाला बाला होते हैं और इनके सर पे थोप दिए जाते हैं। अब यार हम कहते हैं कि इंडिया इज ए डेमोक्रेटिक कंट्री। आप एक इलाके के बारे में फैसला करते हैं तो इलाके के लोगों को एतमाद में लेना जरूरी है, जैसा बाकी जगहों पे भी आपने किया है। मैं उन जगहों की मिसालें इसलिए नहीं दूंगा कि आपका वक्त कीमती है जाने के लिए। 370 आपके स्टेट, और ये कोई इंडिया ने कोई कश्मीरियों पे वो नहीं, बल्कि उससे पहले हमारा स्टेट सब्जेक्ट रोल जो है वो जो है ना 1927 में महाराजा हरि सिंह ने जो है ये कानून बनाया था। क्यों कानून बनाया था? उसके नजदीक असल में उस वक्त जो है ना वो फलस्तीनियों का एक तजर्बा मौजूद था कि गरीब लोगों ने अपनी जमीनें बेची और अल्टीमेटली महाजर हो गई। तो उसके सामने पंजाब के लोग जो है वो कश्मीरियों की निस्बत ज्यादा अमीर है, तो लिहाजा कश्मीरियों के पास और तो कोई चीज है नहीं देने के लिए, तो ये जमीनें ही बेचेंगे और नतीजा ये है कि पंजाबी आके जो है यहाँ कब्जा कर लेंगे। और आज भी आप देखें कि जम्मू के अंदर जो सबसे बड़ा फियर है वो यही है कि हमारे बिजनेसेस पे मशरकी पंजाब के लोग जो है वो आके कब्जा जमा रहे हैं और दुकानें खोल रहे हैं और वी आर अनएबल टू कम्बैट विद देम। और उस तफस के लिए कि ताकि यहाँ जो बाहर से लोग हैं वो आके जमीनें ना खरीद सके, डेवलपमेंट के लिए महाराजा के दौर में ही लीज का कानून लाया गया। और आज भी आजाद कश्मीर के अंदर जितने भी ये जो पेट्रोल पंप हैं, ये जमीनें तो लोकल लोगों की हैं, लेकिन किसी के साथ 60 साल की लीज है, किसी के साथ 35 साल की लीज है, उस लीज पे पेट्रोल पंप लगे हुए हैं। इंडस्ट्री जो है ये कोई जरूरी नहीं है कि आप अगर इंडस्ट्री लगाना चाहें तो उसके लिए जो है ना वो आप जमीन के ही मालिक हो, आप लीज में रहें और कानून मौजूद हैं और वहां आप इंडस्ट्री डेवलप कर सकते हैं, आप जंगलात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। इसके लिए तो कोई किसी मतलब यह कि 35A को खत्म करने की, और जो हुकूमत के जो डेवलपमेंट पर्पसेस के लिए जो जमीन है वो तो ऑलरेडी, जब फर्ज करें कि मिलिट्री यूज के लिए है तो वो जमीनें तो ऑलरेडी मिलिट्री के पास मौजूद है। तो सो देयर इज नो नीड टू अब्रोगेट 35A जस्ट टू क्रिएट ए मेस कि हमें अक़लियत में बदलने के लिए बाहर से जो है ना वो लोगों को बसाया जाएगा। ये मेस क्रिएट करने की क्या जरूरत है जबकि आपके पास अदर अपॉर्चुनिटीज मौजूद हैं। और फिर यह है कि अगर किसी इलाके के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आपने कोई कानून बनाया है तो आज कौन सी ऐसी सिचुएशन तब्दील हो गई है कि आप उसको खत्म कर दें? कौन सी कोई पंजाब से यानी पाकिस्तान से कोई मतलब वो आके कोई एक किसी ने वो कहा कि जी रोहिंग्या जो है वो कहां से आके, कोई कश्मीर की सरहद तो रोहिंग्या के किसी एरिया से नहीं मिलती। और इसी तरह जैसे हमारे बहुत सारे दोस्त जो है वो कहते रहते हैं कि जी हमें घर,
تو میں یہ کہتا ہوں کہ کشمیر کے کسی بھی حصے کے اندر کسی بھی بندے کی جو پراپرٹی ہے، لائف ہے، اس کی فریڈم ہے، اس کو پروٹیکٹ کرنے کی کس کی ذمہ داری ہے؟ اگر کوئی ڈسپلیس ہوتا ہے تو اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ آف انڈیا ٹو ریہیبلیٹیٹ دیٹ پرسن. جو ادھر بھی ہمارے مطلب یہ کہ ہم پنڈتوں کے ساتھ ساری ہمدردیاں رکھنے کے باوجود میں ایک دفعہ ایک صاحب سے پوچھا، میں نے کہا آپ کا مقدمہ کیا ہے؟ یہ مقدمہ تو آپ کو دلی ہائی کورٹ میں جا کے لڑنا چاہیے، جو آپ یو این میں لڑ رہے ہیں. تو اس سے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا از فیل ٹو پروٹیکٹ یو. آپ تو انڈیا کو ایک فیلئر بنا رہے ہیں، لیکن وہاں کوئی بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں ان کو جو کوئی مسلمانوں کو ایک آدھ گالی دینے والا اس کو فیسیلیٹیٹ کر دیتے ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آپ جس فورم پہ جا کے جو بات کر رہے ہیں تو وہاں پاکستانی ایڈمنسٹریشن ہے، وہاں تو انڈین ایڈمنسٹریشن ہے. پرائم ریسپانسبلٹی کس کی ہے؟ آپ کے گھر کی حفاظت جو ہے وہ تو اس گورنمنٹ کی ہے جو وہاں رول کرتی ہے. اور اگر آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اختیار دے دیں گے تو اس سے کیا جمہوریت جو ہے، اس سے کیا ہندوستان چھوٹا ہو جائے گا؟ اگر کشمیریوں کو کہہ دیا کسی عہد میں آپ نے وعدہ کر لیا کہ ہم آپ کی ڈیموگرافی چینج کرنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں، تو آج یہ یقین دہانی کرانے میں آپ کو کیا پرابلم ہے؟ آپ دیکھیں نا سندھ کے اندر مسلسل لوگوں کا مطلب یہ کہ یہ اس قانون کی عدم موجودگی میں سندھ کا کلچر خطرے میں ہے، سندھ کی زبان خطرے میں ہے. اور یہاں سے مدرسوں کو جا کے وہاں جو ہے نا وہ اب لشکر طیبہ کے جو بگیسٹ مدرسہ جو ہے وہ سندھ کے اندر قائم ہو رہا ہے. پھر انہوں نے مطلب بڑی بڑی جو ہے وہ چھاونیاں قائم کر دی ہیں. تو آج سندھی اگر آپ دیکھیں نیومیریکلی ڈے بائی ڈے سندھی جو ہے وہ اقلیت میں بدل رہا ہے. اور جس وقت میں سندھیوں کو کہتا تھا کہ یہ کراچی کی جو پولیٹیکل فورسز ہیں اور خاص کر کے الطاف بھائی کے حوالے سے کہ آج اگر یہ اسٹیٹ وکٹم ہیں تو یو شوڈ ہیلپ دیم، یو شوڈ پروٹیسٹ اگینسٹ اسٹیٹ. کیونکہ آپ کی دھرتی پہ اگر کوئی ایک بندہ بھی ریاست کے ہاتھوں اس کو جو ہے نا کوئی زد پہنچ رہی ہے تو یہ آپ کی دھرتی کی ضرورت ہے کہ اس کے خلاف کھڑے ہو. لیکن اس وقت ہمارے دوستوں نے نہیں مانا. آج تو وہ نیلسن منڈیلا کہتے ہیں، لیکن جس وقت ہم ان کو، آپ تو گواہ ہیں کہ جس وقت ہم ان کو کہتے تھے کہ آپ الطاف حسین کو بگیاڑوں کے آگے مت پھینکیں، یہ اتنی بڑی جو ہے وہ ایک کمیونٹی ہے، اس کمیونٹی کے ساتھ آپ کو کوریئر ریلیشن شپ قائم کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے تو اس بیانیے یا ان باتوں کی بہت سزا بھگتی اپنے دوستوں سے، لیکن ہم نے اس کی پرواہ نہیں کی، ہم نے سچ بولا اور ہم اس سچ پہ قائم ہیں. اور ہم خوش ہیں کہ لوگوں بڑی تعداد میں سندھ کی جو نیشنلسٹ فورسز ہیں ان میں یہ ریئلائزیشن آئی ہے. اسی طریقے سے ہم یہ کہتے ہیں ہم اگر کسی چھوٹے موٹے مفاد کی خاطر آج سچ کہنا بند کر دیں گے اس سے ہمارا کچھ نہیں. ہم ادھر سوئٹزرلینڈ میں جلا وطن ہے، اپنے وطن سے پاکستانیوں نے دھکے دے کے باہر نکالا ہوا ہے. لیکن ہندوستان کو ہم چاہتے ہیں کہ یہ خراب نہ ہو. کوئی کہہ سکتا ہے کہ تم کون ہوتے ہو یہ کہنے والے، تم کہاں سے ہندوستان کے چاچے مامے بن گئے ہو؟ تو بھائی معاہدہ تو آپ نے، ٹریٹی تو آپ نے سائن کی تھی نا. ہمارے راجا کے ساتھ جو ہے آپ نے کچھ باتیں بیسک طے کی تھی. تو جو مہذب قومیں ہوتی ہیں، جو نیبل ڈیموکریٹک فورس ہوتی ہے، وہ اپنے وعدوں کو نبھاتی ہیں، وہ اپنے وعدوں سے مکر نہیں جاتی، وہ پیچھے نہیں ہٹ جاتی، وہ مختلف ہینے بہانوں سے جو ہے وہ لوگوں کو انسیکیورٹی میں نہیں ڈالتی. ان کو سیکیور کریں تاکہ سارا کشمیر جو ہے وہ آپ کے ساتھ کھندا پیشانی سے کھڑا. اور وہ جو کل تک کھڑے تھے ان کو منانے کی ضرورت ہے. ایک پروگمیٹک اپروچ یہ ہے. اچھی ریاستیں وہی ہوتی ہیں کہ جو اپنے لوگوں کے گریوانسز کو ختم کرانے کے لیے انگیجمنٹ، ڈائلاگ، مکالمہ اور ان کو قریب لانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہر وقت جو ہے وہ انتخابی سیاست کے نعروں کے سائے تلے رہنا جو ہے، یہ کم از کم جو لوگ اقتدار میں آگے ہیں، جن کے پاس اب اختیار ہے، ارباب اختیار کو اس میس سے نکل کے، وہ انتخابی سیاست کے میس سے نکل کے تو ذرا سٹیٹسمنٹس ہونا چاہیے. اور اسی سے ان کی سوسائٹی، اسی سے ان کے عوام، اسی سے ان کا ملک جو ہے وہ ترقی کرے گا. اور ہماری یہی خواہش ہے. شوکت بھائی 2-3 سوال رہ گئے، سیشن لمبا ہو گیا ہے لیکن بڑا ضروری ہے یہ. آپ
जैसे कि कश्मीरी पंडित हैं, ये इंडिजिनियस कश्मीरी हैं आपकी तरह, उनका भी बराबर हक है, और आपने कहा कि ये हिंदुस्तानी हुकूमत की नाकामी है कि वो उनका तहफ़्फ़ुज़ ना कर सके और उनको वहां से जाना पड़ा। आप क्या देखते हैं कि क्या मुस्तकबिल करीब में पंडितों को वापस कश्मीर में बसाया जा सकेगा, और कश्मीर में उनको पहले की तरह वो मिलिटेंसी का सामना तो नहीं करना पड़ेगा? देखिए, अगर वहां मिलिटेंसी होगी भी तो किसकी जिम्मेदारी है उस मिलिटेंसी को कम्बैट करने की? भारत की। किसी आदमी को बेघर करना या बेघर होने देना, तो ये तो रियासत का फेलियर है ना। ये आप एक मिलिटेंट की जिम्मेदारी उसके कंधों पे ये जिम्मेदारी डाल के तो आप इतनी बड़ी कम्युनिटी को डिस्प्लेस तो नहीं कर सकते। और उस वक्त जिस किसी ने भी ये फैसला किया या इन्होंने वॉलंटियर किया, ठीक है, मतलब इंसान तो देखो, जिंदगी सबसे अजीज चीज है। इस जिंदगी को बचाने के लिए लोग जो है ना वो बहुत कुछ करते हैं, बहुत जतन करते हैं। यकीनन उस खौफ की फजा के अंदर पंडितों का वैली छोड़ना, श्रीनगर छोड़ना, ये मुझे समझ आता है और मैं उनके इस दुख का मुझे सबसे ज्यादा एहसास है, चूंकि मैं खुद जिलावतन हूं। लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी उन लोगों को प्रोटेक्ट करने की किसकी थी? देखें, वहां कितने सेकुलर मुसलमान, आज भी अगर न्यूमेरिकली देखें तो पंडितों से ज्यादा सेकुलर डेमोक्रेटिक मुसलमान मारा गया। पंडित जो है न्यूमेरिकली जो उस पूरी मूवमेंट के अंदर मारे गए, मे भी कि अगर वहां रहते तो और ज्यादा मरते, लेकिन 300 350 से ज्यादा उनकी तादाद नहीं है डॉक्यूमेंटेड जो केसेस है। लेकिन उसकी निस्बत आप ये देखें कि जो यूसुफ तरीगामी साहब थे या हैं, सॉरी थे, जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट के सेक्रेटरी हैं और लेजिस्लेटिव असेंबली के हर इलेक्शन में वो इलेक्शन जीतते हैं। ये वही सोसाइटी है जिस सोसाइटी के अंदर एक बंदा जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी के नाम से इलेक्शन जीतता है। उस पे जमात इस्लामी और इन मिलिटेंट्स ने जानलेवा हमले किए हैं, लेकिन फिर भी उसने मुल्क नहीं छोड़ा, वहां रहा, उसने रेजिस्ट किया। हिंदुस्तान तो बहुत पावरफुल मुल्क है। हिंदुस्तान की आर्मी जो, मैं तो उस प्रोपेगेंडे को बाय नहीं करता हूं कि 7 लाख है, लेकिन अगर 7 लाख नहीं भी है तो तब भी, और मैं कभी ये नहीं कहता हूं, मैं इस प्रोपेगेंडे को कभी बाय नहीं करता हूं कि वो फौज वहां कोई लोगों को के अंदर खौफ और हरास क्रिएट करने के लिए, वो आर्मी जो है, चूंकि इट इज द प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इंडिया टू प्रोटेक्ट द कश्मीरी। किनसे? वो जो पाकिस्तान फौजी कमांडोज भेजता है। और हमारी मिजरीज जो है वो 1947 से स्टार्ट है, ये मिलिटेंसी। देखें, ऑपरेशन जबराल्टर हो, ऑपरेशन टोपैक हो, ये सारे ऑपरेशन अगर तारीख में पढ़े तो इट वाज इनिशिएटेड बाय द पाकिस्तान। ये यहां जीएचक्यू के अंदर बनते रहे और इसको एग्जीक्यूट कराने के लिए। लेकिन जब तक वहां पावरफुल लीडरशिप थी, उसने उस मिलिटेंसी के लिए किसी किस्म का कोई स्पेस नहीं रखा। तारीख के सामने हमें इतना इतना तो मतलब यह कि जवाबदेह होना चाहिए कि हम देखें कि 65 की जंग में जब गोरिल्ले उतारे, शेख अब्दुल्ला जेल में, तब उसने पैगाम भेजा कि कश्मीरी मस्ट रिबेल अगेंस्ट दीज इन्फिल्ट्रेटर्स, और इंडियन आर्मी की मदद करें। और इन लोगों को तकलीफ होती है कि कश्मीरी लीडरशिप ने बहुत कुर्बानियां दे दी, बहुत सफर किया, लेकिन जो कुछ आज माहौल क्रिएट है, पता ही नहीं चल रहा है कि कौन दोस्त है कौन दुश्मन है। और ये प्रॉक्सीज जो है वो, ये प्रॉक्सी पॉलिटिक्स खेलने का दौर नहीं है। आप देखें कि आपने ये प्रॉक्सी पॉलिटिक्स खेली जिसके नतीजे में एक स्पेस क्रिएट हुआ और पाकिस्तान ने मिलिटेंसी के जरिए उस स्पेस को फिल कर दिया, और आज आप मिलिटेंसी को भुगत रहे हैं। और हजारों लोग जो आपके जेरे इंतजाम हैं, वो उस मिलिटेंसी, आपकी फौज, आपके लोग, आपके मुंतखब नुमाइंदे, पंचायत के लीडर,
म्यूनिसिपैलिटी के नुमाइंदे, वो सब मंगोलियों का निशाना बन रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस सिचुएशंस को, और पता नहीं मैं आपको बात पूरे तरीके से कन्वे कर पाया नहीं कर पाया, लेकिन 35A अगर लोग उससे मुतमईन हैं कि हमारी डेमोग्राफी को कोई थ्रेट नहीं है और वो मोर कंफर्टेबल हो जाते हैं इंडिया के साथ, तो मतलब आपको क्या कश्मीर की जमीन कोई इतनी आपके लिए जरूरी है कि जिसके लिए आप बिहार से जाके मतलब ये कि खानदान को बसाएंगे? आप उनको तहफ़्फ़ुज़ दें। जो कवानीन, जिन कवानीन को आप समझते हैं कि ये कवानीन जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उसको मैच नहीं करते, जैसे फर्ज करें कि बात होती है 35A की वजह से जो कश्मीरी खवातीन नन कश्मीरियों के साथ शादी करती हैं तो वो इनहेरिटेड, वो तो अब सुप्रीम, वो वैसे भी मतलब ये कि जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने उस कानून को रिपील कर दिया, और अब ये है कि वो उन खवातीन और उनके बच्चों को और उसके हस्बैंड को वो पूरे इक्वल राइट्स हैं। और मैं कहता हूं कि ऐसे जिन भी कवानीन को आप ये समझते हैं कि ये इंसानियत के खिलाफ है, इंसानों के खिलाफ है, तो उन पे तो आप बैठ के भी सुलह सफाई के साथ उनको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, डेमोक्रेटिकली भी कर सकते हैं। शौकत भाई, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से आप क्या देखते हैं? ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, झरलू इलेक्शन, और वहां पे जो सियासी कयादत है, बाबा जान और दीगर सियासी जो लीडर्स हैं, उन सबको तो बंद किया हुआ है। गिलगित बल्तिस्तान में चाइनीज इन्फ्लुएंस इतना ज्यादा बढ़ गया है, इन सब चीजों को आप कैसे देखते हैं? देखिए, मैं अगेन ये कहूंगा कि अगर बाबा जान और ये लोग गिरफ्तार हैं तो अगेन ये इंडिया की जिम्मेदारी है इन लोगों की जान की हिफाजत के लिए बैन अवी सतह पे जो है वो इंटरवेंशन का कहें और खुद भी इंटरवेन करें। दूसरी बात यह है कि जो जहां तक इलेक्शन है कि आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन नहीं होते, उसकी मैं मिसाल, मुमकिन है बहुत सारे लोग मेरे इस जुमले से बहुत इतराज करें या इसको प्रोपेगेंडा समझें। बात यह है कि इंसान बचते हैं ना, क्यों जब पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती है तो आजाद कश्मीर में सारे लोग पीपल्स पार्टी की हुकूमत बन जाती है? क्यों जिस वक्त नून लीग की हुकूमत होती है तो उस वक्त जो है वो नून लीग की हुकूमत हो जाती है? क्यों जो है वो जब फौजी बैठे होते हैं तो वहां मुस्लिम कॉन्फ्रेंस आ जाती है? अगर ये पॉलिटिकल पार्टीज इनकी कोई अपनी फॉलोइंग है तो फिर वक्त और हालात के साथ, जैसे पाकिस्तान में आप देखें ना, नवाज शरीफ ओस्ट हो गया, बहुत उस पर जुल्म और ज्यादतियां और पूरी स्टेट ने उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। इसके बावजूद कि आपने 4 लाख फौज जो है वो खड़ी की इमरान खान को जितवाने के लिए, फिर भी मुस्लिम लीग ने 84 सीट्स जो है ना नेशनल असेंबली में ली, और पंजाब में सबसे बड़ी यानी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जो है वो नून लीग। और मैंने उस वक्त टीवी पे मैं देख रहा था कि जिस पर राना सनाउल्लाह का और ख्वाजा आसिफ और इन लोगों के जीत का हुआ, तो वो जो एंकर्स थे, जो कमेंटेटर्स थे, उनके बेसख्ता उनके मुंह से जो है ना वो झाग निकलना शुरू हो गई, क्योंकि वो ये ख्वाहिश करते थे, क्योंकि वो सारे कमेंटेटर जो है वो प्रो एस्टेब्लिशमेंट थे और वो नहीं चाहते थे कि ये जो नून लीग का फेस है ये जीते, लेकिन वो जीत गए। और ये आप कह सकते हैं कि शेर के मुंह से उन्होंने नवाला छीन लिया, उसके गार में घुस के। तो आजाद कश्मीर के अंदर भी यही बात है, गलगित बल्तिस्तान की, चूंकि ये दोनों एरियाज जो है ना ये बेसिकली बहुत ही बदतरीन तरीके से कॉलोनाइज्ड हुए हैं, और लोगों को यह एहसास दिया हुआ कि जो इस्लामाबाद के अंदर बैठा हुआ, अगर उस पार्टी को आपने वोट नहीं दिया तो आपका सांस लेना भी मुश्किल हो जाएगा। और ये फक्तन व फक्तन जो मुख्तलिफ तरह के टॉर्चर लोगों ने सहे हुए हैं ना, तो अब ये सुधाए हुए हैं। जिस तरह के घोड़े को आप सदाते हैं ना तो वो सिर आके आपकी गोद में रख देता है, या कुत्ते को है आप टीचिंग करते हैं तो अल्टीमेटली वो आपके इशारे की लेके भागना शुरू हो जाता है। तो ये आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोग अनफॉर्चुनेटली सुधाए में, और उस सुधाने का ये असर इतना गहरा है कि लोग बाहर आके, आजाद दुनिया के अंदर आके, जमहूरी माशरों के अंदर भी आके, तो वो जमहूरियत के इस फैज को अंडरस्टैंड नहीं करते और बैक होम ऑलवेज अनडेमोक्रेटिक फोर्सेस को सपोर्ट करते हैं। ये जितने आपके काउंसलर यूके के अंदर बैठे हुए हैं,
ان سے آگ جا کے پرائیویٹلی پوچھیں تو یہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ایسے بورڈ کا حصہ ہوں گے جو کمیونلزم پیدا کرتا ہے. کسی نہ کسی ایسی مسجد کے اندر ان کا نام درج ہوگا جو ہیٹ، جو احمدیوں کے خلاف، جو شیعوں کے خلاف، اور یہ سب کنٹریبیوٹر ہیں. یہ انہوں نے کبھی تکلیف بھی گوارا نہیں کی. میں دعوے سے کہتا ہوں انہوں نے کبھی لیبر پارٹی کے مینیفیسٹو کو پڑھنے کی بھی کوشش نہیں کی. اور جس کسی مسلمان ایم پی نے یا کانسلر نے پڑھنے کی کوشش کی اور پھر تھوڑا سا ڈیلیور کرنے کی کوشش کی تو اس کے خلاف فتوے آپ ان کے دیکھیے گا، اس کو کس طرح یہ وکٹمائز کرتے ہیں، اس کا جو ہے وہ سپیس کس طرح کم کرتے ہیں، اس کے خلاف پروپیگنڈے کس طرح شروع ہو جاتے ہیں، اور پاکستان کے جو یہاں ٹی وی چینلز کے جو لوکل اینکر ہیں وہ کس طرح کمیونٹی کے لوگوں کو اس کے خلاف ورگلاتے ہیں، کبھی مسئلہ کشمیر کے نام سے، تو کبھی اسلام کے نام سے، تو کبھی اسلاموفوبیا کے نام سے. اور کوئی اگر یہ کہہ دے کہ اپنے کردار پہ بھی دیکھ لیں تو پھر اس ایم پی کا دوبارہ منتخب ہونا وہ خاصا مشکل ہو جاتا، چونکہ اس کو جینا ہی نہیں دیتے. اور جن لوگوں کے یہ جو لارڈ قربان تھے جو ہیں، ان کو تو بات نہیں کرنے دی جاتی، ہر وقت ان پہ مطلب کہ گندے اینٹے پھینک دیتے، چونکہ یہ تھوڑا سا نیشنلسٹ اور ان کی کریڈینشل کشمیر کے حوالے سے ذرا تھوڑی سی ڈیفرنٹ تھی. تو آپ یہ دیکھیں کہ جب لارڈ منتخب ہوئے تو یہ آج کل آزاد کشمیر کا جو بھی کوئی کونے خدرے کا لیڈر آ جائے تو اس کے پروٹوکول آفیسر ہوتے ہیں. یہ ہے برطانیہ کے ایک لارڈ کی، ایک کہاں وہ لارڈ اور کہاں یہ لارڈ جو یہاں آ کے اب آزاد کشمیر کے لیڈروں کی، جن کی اپنے ملک کے اندر کوئی اوقات نہیں ہے، ان کا پروٹوکول آفیسر جو ہے نا وہ لارڈ قربان ہوتا ہے. تو ہمیں تو خوشی ہے، ان لاڈوں سے یہی کام لیا جانا چاہیے، چونکہ ان کے کوئی ڈیموکریٹک کریڈینشل تو ہے نہیں. ان نے بیک ہوم کبھی ڈیموکریسی کو، جب ڈیموکریسی پہ شبخون مارا تو انہوں نے کبھی پاکستان ایمبیسی کے سامنے جمہوریت کے حق میں مظاہرہ نہیں کیا، کبھی رائٹس کی موومنٹ کے ساتھ نہیں جڑے. یہ تو وہ پروپیگنڈسٹ ہے جو وہاں کی تھیو فاشسٹ فورسز کو کہیں نہ کہیں شیلٹر پرووائڈ کرتے ہیں اپنے یہاں کے لوکل ایکسپیرینسز کے مطابق. تو گلگت بلتستان کے الیکشن میں کوئی بڑی چائے نہیں آئے گی. البتہ یہ جو بنی ہے، جو الائنس بنا ہے، اس الائنس کے اثرات یقیناً ٹرانسلیٹ ہوں گے گلگت میں بھی. اور اگر یہ لیڈرشپ ساری وہاں چلی گئی، جو مجھے نہیں لگتا کہ یہ جائیں گے، چونکہ کالونی پہ ان کا بھی اتفاق ہے کہ کالونیاں آزاد نہیں ہونی چاہیے. اس میں مولانا فضل الرحمان نے قانون کا نقطہ تو بتایا، لیکن ساتھ میں یہ نہیں کہا کہ پاکستان کو اس ریلیشن شپ کو ڈیفائن کرنا چاہیے. انہوں نے پاکستان کے رول کو کشمیر کانٹیکسٹ میں ایگزامن نہیں کیا، اور کوئی بھی نہیں کرے گا. لیکن چلے، کم از کم کچھ نہ کچھ تو انہوں نے کہا جس کو ویلکم کیا جانا چاہیے، کہ انہوں نے گلگت بلتستان کے حوالے سے پاکستان کے حکمرانوں کو اور فوجیوں کو ایک بات کہی کہ 21ویں صدی میں تم زور زبردستی سے اس طرح قوانین نہیں بنا سکتے ہو، اور اس کے لیے آپ کو آرٹیکل 1 بھی چینج کرنا پڑے گا، اس کے لیے آرٹیکل 257 بھی چینج کرنا پڑے گا. تو مولانا فضل الرحمان نے درست بات کی ہے کشمیر کانٹیکسٹ میں، جو گلگت بلتستان، کشمیر کانٹیکسٹ میں نہیں، گلگت بلتستان کے حوالے سے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ذمہ داری تو ہندوستان کی ہے، کلیم تو اس کا ہے نا کہ یہ میرا حصہ ہے. تو میں تو آپ جیسے لوگوں سے کہوں گا کہ جو یہ کچھ ادھر پاکستان میں جو ہے وہ بخت بنے ہوئے ہیں، عمران بخت، کوئی عقل کی بات کرو تو وہ پڑ جاتے ہیں، کوئی ادھر مودی بخت بنے ہوئے ہیں، کوئی عقل کی یا کوئی ڈیموکریسی کی بات کرو تو وہ جناب مطلب یہ کہ ایک دم غداریوں کے فتوے دینا شروع کر دیتے ہیں، اور کسی کو کہتے ہیں کہ یہ پاکستانی ایجنٹ ہو گیا، تو کسی کو یہ ایجنڈوکریسی کے پروپیگنڈے کو بند کیا جانا چاہیے. پاکستان نے یہی کیا تو آج پاکستان کی حالت دیکھیں. اور جس وقت آپ نے ڈیبیٹ اور ڈسکشنز اپنے نیشنل ٹی ویز پہ خدا اور خدا کی وجودیت پہ وہ کی، تو وہاں دیکھیے کہ کس طرح پروگمیٹزم، عقل اور شعور آگے بڑھا. اور آج ہے انڈیا جو ہے کہ ایک بڑی آبادی جو ہے وہ پروڈکٹیو سرگرمیوں میں حصہ لیتی ہے. تو وہ سپیس برقرار رکھیے، اس سپیس کو اور زیادہ براڈن کیجیے. پیس کی کانسٹیٹوئنسی اور بڑھنی چاہیے. کمیونلز جو سپیس آپ نے کریٹ کیا ہے اس کو کم کریں، تب جا کے تو میں سمجھتا ہوں کہ
21ویں صدی کے جو تقاضے ہیں وہ پورے ہوں گے. شوکت بھائی آخری سوال. جی سر. پاکستان میں آپ نے جو صورتحال دیکھی خاص طور پہ یہ پچھلے 2-3 دن سے، اور خاص طور پہ کراچی میں کل جو ہوا پولیس اور آرمی کا مقابلہ، لوگ کہتے ہیں کہ تبدیلی آئے گی، کوئی بہت بڑا چینج آئے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا تبدیلی آئے گی، اور یہ کیا اصل کہانی کیا ہے؟ کیا یہ عمران خان کے خلاف ساری موومنٹ ہے، جبکہ پاکستان میں عمران خان کی تو حیثیت ہی کچھ نہیں ہے؟ اصل چیز تو پاکستان کے پاورفل جنرلز ہیں. تو کیا کوئی تبدیلی، ریئل تبدیلی آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان اب اس سٹیج پہ انہوں نے پہنچا دیا ہے. یہ الائنس جو ہے نا ایک لاسٹ ایفرٹس ہے پاکستان کو بچانے کی. یہ ایک آخری کوشش ہے کہ پاکستان کے اندر جمہوریت دوبارہ بحال ہو جائے تاکہ پاکستان سروائیو کرے. چونکہ آج تو پاکستان جو ہے وہ اس مقام پہ پہنچ گیا ہے کہ جہاں سے پاکستان اب بالکل کچھ بھی نہ کریں، کوئی مظاہرہ نہ کریں، کوئی جلوس نہ نکالیں، پاکستان کا ایک آپ نے اس کو ڈکلائن میں ڈال دیا ہے، ڈکے میں ڈال دیا ہے. بلکہ اب پاکستان ڈکے ہو رہا ہے، اور ڈکے ہونے میں اس میں کسی اور کا قصور نہیں ہے. یہ پاکستان کے پاورفل جنرلز، پالیسی میکرز، اور جو ملاؤں کا جو ایک الائنس تھا، اس الائنس نے پاکستان سے ہر طرح کے سین وائسز کو کچل کے رکھ دیا. اور آج آپ یہ دیکھیں کہ یہ تو نواز شریف، میں سمجھتا ہوں کہ یہ آخری کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کسی طرح بچ جائے. اب وہ جو لوگ ہیں جو پاکستان کو رکھنا چاہتے ہیں، برقرار رکھنا چاہتے ہیں، ایک ملک کے طور پر اس کو زندہ لینا چاہتے ہیں، تو ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ نواز شریف کی مدد کریں، نواز شریف کی حمایت کریں. ورنہ میں آپ کو بتاؤں کہ قمر باجوہ اور جنرل فیض اور عمران خان کا جو اتحاد ہے نا، یہ آپ 2018 کو لے لیں. میں تو کسی پولیٹیکل پارٹی سے نہیں، ہماری تو اپنی پولیٹیکل پارٹی ہے، اور پاکستان کے بیانیے پہ مجھے ہمیشہ اعتراض رہا ہے. لیکن دیکھیں 2018 میں جب نون لیگ سے حکومت لی گئی تھی تو اس وقت پاکستان کی جو معیشت کا جو تناسب تھا وہ 5.4 تھا. نون لیگ کا اپنا وہ تھا کہ جی 5.9 ہے، لیکن ہم لوئسٹ کو لیتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جو ہی 2019 آیا تو یہ گھٹ کے 3 ہو گیا، اور جب دوسرا سال لگا 2020 تو آج پاکستان کا جو ریشو ہے اکنامیکل پروڈکٹیوٹی کا اور معیشت کا، وہ ہے 0.3. اور یہ سرکاری اعداد و شمار ہے. یہ وہ تمام بین الاقوامی ایجنسیاں، اور کل آپ کے سامنے کی بات ہے کہ IMF نے وارن کیا کہ آپ مائنس میں جا رہے ہیں، اور آپ کے اندر جو ہے وہ شدید قسم کا معاشی بحران جنم لینے والا ہے، جس کی وجہ سے یہاں سول وار کا خطرہ ہے. پھر پاکستان نے جو آئے دن اپنے ڈالروں کے لیے جو پالیسیاں رکھی ہیں، جو دوست بدلنے کی، پہلے امریکہ، سعودی عرب، اب انہوں نے جو ہے وہ چائنا اور ترکی کی گود میں جو بیٹھنے کا، چونکہ ان کو انفارچونیٹ ہے نا کہ پاکستان ایک نیشنل سٹیٹ کبھی نہیں بن سکا، اور ان کو گود میں بیٹھنے کا بہت شوق ہے بدقسمتی سے. اب چائنا، آپ یہ دیکھیے کہ چائنا جو ہے وہ جہاں بھی گیا ہے، ہمارا چائنا کے خلاف کوئی باعث نہیں ہے، بٹ اس کے سسٹم کے ساتھ، اس کی پالیسیوں کے ساتھ، اس کی بروٹلٹی کے ساتھ ہماری کنسرن ہے. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان آہستہ آہستہ ہے اس کے جبڑوں تلے آ رہا ہے. جس طرح 16ویں اور 17ویں صدی کے اندر جو ہے وہ جو سرمایہ داری تھی، اس کے جبڑوں سے خون ٹپکتا تھا، تو چین کے کمیونزم سے جو ہے وہ اس کے جبڑوں سے خون ٹپک رہا ہے، انسانوں کو کھا رہا ہے، وہ ریسورسز کو کالونائز کر رہا ہے. گلگت بلتستان آپ یہ دیکھیں نا، کہنے کو تو 28,000 مربع میل ہے، لیکن آبادی تو 20 لاکھ ہے. 20 لاکھ آدمیوں کو مینج کرنا کون سا ایک اسٹیٹ کے لیے مسئلہ ہے؟
وہ تو ان کو مار پیٹ کے گریب کر سکتے ہیں. جس ریاست نے یہ بنیاد رکھی ہے ڈسپیرنسز کی، انفورس ڈسپیرنسز کی. آپ یہ دیکھیے کہ گلگت آپ نے جو رپورٹڈ کیس ہے بلوچستان کے وہ 14,000 سے اوپر ہیں. سندھ کے بھی مطلب یہ ہے کہ ہزاروں میں ہیں، کوئی 100 میں نہیں ہے. اور خیبر پختونخوا کے تو رپورٹ کمپائل ہی نہیں ہوئی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ پیسفل انٹلیکچوئلز جو ہے ان کو اگر کسی کے بیٹی نے، کسی کے بیٹے نے، آپ دیکھیں نا وہ پروفیسر اسماعیل، اچھا ادریس خٹک جو ہے، ادریس خٹک جیسے آدمی کو جو ٹوٹلی پیسفل، اور وہ پاکستان ہیومن رائٹس کمیشن کا ممبر اور پاکستان نیشنل پارٹی یعنی زنجو صاحب کی پارٹی کا وہ جو ہے نا ایکٹیوسٹ، آپ نے آج یعنی کس نے، ایم آئی نے، ملٹری انٹیلیجنس نے اس کو آج تقریباً مطلب یہ کہ اب سال ہونے کو ہے، اور یو این کے پریشر کی وجہ سے اب کم از کم صرف اتنے سی اطلاع آئی ہے کہ وہ بخاریت سے ہے. یہ کوئی اسٹیٹ ہے، یہ کوئی ملک ہے جس ملک کے 3 دفعہ الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے وہ باہر ایگزائل میں ہو کے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں فوجی جنرلوں کو تمہیں جواب دینا ہوگا، کیونکہ ملک کے اندر جو کوئی عدالت نہیں ہے کہ جہاں کوئی انصاف کی توقع کرے، کوئی ادارہ نہیں ہے جس سے آپ کو توقع کر سکے. تو پاکستان جو ہے وہ ڈکلائن ہے. یہ کوئی میری کوئی خواہش نہیں ہے. دیکھیں جہاں عوام، جب بھی کوئی ملک ٹوٹتے ہیں، تباہ ہوتے ہیں، اس سے عوام بہت سفر کرتے ہیں، لیکن یہ اس کو کوئی نہیں بچا سکتا. بلوچستان کی آزادی کا راستہ تھوڑا سا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ملتوی ہو سکتا ہے، لیکن اس راستے سے روکا نہیں جا سکتا. اور سندھ کے لوگ اور کراچی اور سندھ کے لوگ جو ہے وہ جتنا مل کے اپنے رائٹس کے لیے اس وقت ان کو اپنے اتحاد کی ضرورت ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ کے کسی اور عہد میں اتنی ضرورت نہیں تھی. اور پی ڈی ایم جو ہے وہ جو ان کی جو نیک اور شریفانہ آدرشیں ہیں، اگر ان کے راستے میں غیر ضروری طور پر بند باندھنے کی کوشش کی گئی یا ان کو طاقت سے کچلنے کی کوشش کی گئی، تو جو کام اگر 4-5 سال کے بعد ہونا ہے وہ بہت جلدی ہو جائے گا. کیونکہ پاکستان تو ایک تباہی کے دھانے پہ کھڑا ہے. یہاں تو سول وار جو ہے وہ پہلے سے ہی آپ نے ایک ماحول کریٹ کر دیا ہے شیعوں کے خلاف، اور دیا بندی جو ہے، اور پھر ساتھ میں آپ نے جو وفاداریاں پلٹی ہیں ترکی کے کھاتے میں جا کے، تو آپ نے سنیزم کو کا ہتھیار پکڑ لیا ہے. پہلے آپ نے جو ہے وہ وہابیزم کا ہتھیار پکڑا ہوا تھا. تو اب یہاں جو ہے شیعہ ورسز سنی کی بھی ایک لڑائی جو ہے وہ تیار بیٹھی ہوئی ہے فورسز. اور چونکہ ماضی میں تیار آپ نے خود ہی کیا انجمن سپاہ صحابہ، تو انجمن سپاہ محمد، تو پتہ نہیں کون کون سی انجمنیں یہ خود ہی اسٹیٹ نے بنائی ہیں، خود ہی ان کو فائننس کیا ہے، خود ہی ٹریننگ دی ہے. تو آج وہ کوئی وہ تو ان کے دل بدل تو نہیں گئے، ان کے دماغ بدل تو نہیں گئے. تو افغانستان کے اندر بھی آپ دیکھیے کہ جو ہے یہ ان کو جو ہوپ ہے کہ شاید وہاں کوئی طالبان آ جائیں گے تو یہ اپنے مخالفین کو کچل دیں گے. ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. طالبان بھی ریئلائز کرتے ہیں، اور وہ جتنا جلدی ریئلائز کر کے وہاں کی جو فورسز ہیں ان کے ساتھ الائنمنٹ کر کے شراکت اقتدار کریں گے، یہ طالبان کے لیے بھی بہت اچھا موقع ہے کہ وہ ریئلائز کریں. اور وہ ریئلائز کر چکے ہیں. وہ اب یہ ہے کہ پاکستان کی ڈکٹیشنز کو، کیونکہ اس وقت جب ان کو گھر بار نہیں تھا، تو کہیں نہ کہیں جو پناہ ملتی ہے تو پناہ دینے والے کا کچھ نہ کچھ تو اس کے حکم کا خیال رکھنا پڑتا ہے. لیکن یہ ہے کہ افغانستان جو ہے وہ پاکستان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. پاکستانی اگر جنرل جو ہے وہ یہ تجزیہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ طالبان ان کے مفادات کو، تو وہ طالبان جانتے ہیں کہ ان کے نمائندے کو انہوں نے کس طرح ننگا کر کے جو ہے وہ حوالے کیا تھا مارکنڈ کے. ان کو یہ پتا ہے کہ کس طرح انہوں نے ان کو جو ہے یہاں سے بے دخل کیا تھا امریکہ کے حکم پہ. تو سو دے نو ویری ویل پاکستانیز. تو میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ ہوگا، لیکن اگر ان کو عقل آ جائے جنرلوں کو، جس کی توقع بہت کم ہے، تو آئی تھنک کہ شاید کچھ عرصے کے لیے پاکستان سروائیو کرے گی. اور ایک ڈیموکریسی کے بغیر پاکستان کا سروائیو کرنا، اور ایسی ڈیموکریسی جو جواب دہ ہو اپنے عوام کو، ایسی ڈیموکریسی جو تمام اداروں کو عوام کے سامنے جواب دہ بنائے، اور ملٹری جنرلز کی، ملٹری کی اور انٹیلیجنس ایجنسی کو رول آف لا کے تابع کرنا، اور ان کو مکمل طور پر جو ہے وہ ان کی لا لیسنس سے ان کو
इनको कड़ी सजाएं अगर मिलेंगी तो शायद कौमें और कौमियतें फिर बैठ के मकालमा करके तो शायद कोई मुस्तकबिल में जो है ना, क्योंकि अल्टीमेट कोई हल यही नहीं होता। हम अगर फर्ज करें कि आज़ाद और खुद मुख्तार हो जाएंगे तो तभी हम कोई स्पेशल तो नहीं होंगे ना, इंसान तो हम फिर भी हो जाएंगे। रोटी की जरूरत हमें फिर भी रहेगी, कानून की जरूरत हमें फिर भी रहेगी, और फिर दोस्तियों की भी जरूरत रहेगी, अड़ोस पड़ोस की भी। ये तो बड़ा मारूफ कोल है हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर का, कि दोस्त बदले जा सकते हैं लेकिन पड़ोसी नहीं बदलते। तो आपका तो हमारा ताल्लुक अगर हम एक आज़ाद और खुद मुख्तार हो भी जाए तो तब भी तो रहेगा, बलोचिस्तान के साथ भी लोगों का रहेगा। तो सो दैट हम तो ये चाहते हैं कि लोगों के राइट्स बहाल हो, लोगों की इज्जत बहाल हो, लोगों को इत्मीनान से रहने का हक दिया जाए ताकि वो प्रोडक्टिव सरगर्मियों के अंदर हिस्सा ले सके, और उनके लिए वो माहौल पैदा करना ये हुकूमतों का काम है, ये डेमोक्रेसीज का काम है कि उनको तरक्की के मौके दें। थैंक यू वेरी मच शौकत भाई, इट वाज सच एन इनलाइटिंग सेशन, और आई होप के व्यूअर्स को पूरे रीजन के बारे में ज्यादा से ज्यादा मालूमात मिली होंगी। थैंक यू फॉर गिविंग अस टाइम सर। थैंक यू आरब भाई।